अस्सलाम वालेकुम। जी, आज मैं आपको घर बैठे बिज़नेस करने का तरीका बताऊंगी। जो मेरी बहनें मुझे कमेंट में कहती हैं कि हम या व्हाट्सएप पे मैसेज करके कह रही हैं कि हम कितने से काम स्टार्ट करें, तो आप 10,000 से बहुत अच्छे से काम स्टार्ट कर सकती हैं। तो जो मेरी बहनें काम करना चाहती हैं वो मेरी वीडियो को मुकम्मल देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में लाजमी बताइएगा कि कौन कौन आज की वीडियो को मुकम्मल देखकर मुझे व्हाट्सएप पे रब्ता करेगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मैं आपको जितना हो सका ज़रूर आपका साथ दूंगी। बाकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने चाहा तो इंशाअल्लाह ज़रूर जो है ये काम आप सबकी भी समझ में आएगा और आप अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा घर बैठे कमा सकती हैं। तो ये देखें, हमारे प्यारे प्यारे खूबसूरत डिज़ाइन हैं और ये जो आप देख रहे हैं मिसिस वासिफ़ कलेक्शन में आपको हर किस्म का डिज़ाइन देखने को मिलेगा। बाकी सबसे जो अहम बात है वो ये है कि हमारा जो कारखाना है वो ज़िला गुजरांवाला के पास एक शहर में है। तो उस हिसाब से ज़िला गुजरांवाला से आसपास जितने भी ज़िले वगैरह शहर हैं वो मेरी बहनें तो आसानी से रब्ता कर सकती हैं, लेकिन जो दूर दराज से हैं उनका ये हो सकता है कि वो आप इस तरह करें कि आप हमसे पिक्स मंगवा कर स्टेटस लगाएं और सोशल मीडिया के ज़रिए इंस्टाग्राम पेज बनाएं। और अगर तो आपका बहुत ज़्यादा काम उम्मीद है कि चल जाएगा तो फिर आप हमसे माल ख़रीदें और सेल करें। इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। बाकी रिज़्क़ देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है, तो अल्लाह ताला का हुक्म है कि ऐ बंदे तू अपना जो हीला वसीला है वो खुद कर, और वसीला जो है वो अल्लाह ताला अपने बंदे को बनाता है। तो हीला ये है कि आपको अपने लिए जो पैसे हैं, जो रकम है वो करनी पड़ेगी, इतना आपको एतमाद हम पे करना पड़ेगा। ज़ाहिर है माशाल्लाह हमारा डेली रूटीन से इतना ज़्यादा माल बनता है तो ये हमें उधर से पैसे पहुंचते हैं जैज़ कैश के ज़रिए, या माल ख़ुद लेने आते हैं, या जिधर हम माल पहुंचाते हैं तो हमें फ़ौरन से पैसे मिलते हैं तो हम आगे फिर उनका माल जो है वो बनाते हैं। तो इतना आपको एतमाद करना होगा, आपको रकम तो लगानी पड़ेगी। 10,000 से आप हमसे तकरीबन अंदाज़न मैं बता रही हूँ कि आप 2 आइटमें बाआसानी ख़रीद सकते हैं और आप 10,000 से इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल 3,000 बिल्कुल ईज़िली मुनाफा कमा सकते हैं। तो जब आप हमसे माल लेके आगे सेल करेंगे, आगे आप दुकानों पे सैंपल दिखाएं। हमने जो पहले काम शुरू किया था ना वो मैं आपको इस तरह बताती हूँ कि सबसे पहले ना दुकानों में मार्केटों में जाके तस्वीरें पिक्स वगैरह दिखाई, सैंपल दिखाए, जो जूते पास थे वो दिखाए, और जब दुकानदार देखता है ना कि माल अच्छा है, खूबसूरत है, तो फिर दुकानदार ऑर्डर करते हैं। तो अगर आपके आसपास शहर में दुकानें हैं, जो कि ज़ाहिर है हर शहर में दुकानें होती हैं, लेकिन जो आसपास आपको करीब लगता है उधर आप जाकर पिक्स दिखाएं, आप माल दिखाएं और इंशाल्लाह अज़्ज़वजल आपके जो ग्राहक हैं वो बहुत आसानी से बन जाएंगे इंशाल्लाह अज़्ज़वजल। ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि शुरू से ही हमने जो काम स्टार्ट किया था वो ऐसे ही कि सैंपल और पिक्स वगैरह दिखाकर हमने जो अपना जो माल है वो हमने इस तरह स्टार्ट किया था अपना काम। फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से हमने घर में फिर जो ये सिस्टम शुरू किया, कारखाने का किया, माल बनाना शुरू किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना भी हम शुक्र अदा करें उतना कम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ज़्यादा हमें रिज़्क़ से नवाजा है, पैसे से नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको बहुत ज़्यादा रिज़्क़ अता फ़रमाए, आप सबके कारोबार में खैर व बरकत अता फ़रमाए, क्योंकि इंसान जो काम शुरू करता है वो 100 से भी अगर शुरू कर रहा है ना,
100 والا کام ہے تو 100 کے حساب سے شروع کریں گے تو 100 سے ہی 1000 بنے گا، تو اگر ہم 1000 سے شروع کریں گے تو 2000 بنے گا۔ ظاہر ہے وہ انسان کی خود کی محنت ہوتی ہے۔ اب گھر بیٹھے یہ نہیں ہے کہ آپ میرے ساتھ بالکل 1-2 میسج پہ رابطہ کر رہے ہیں، جی یہ کام کس طرح ہوگا ہمیں بھی بتائیں، میں اگر آپ کو پیسے بتاؤں، اگر آپ کو جگہ بتاؤں، ضلع بتاؤں، شہر، تو آپ تو پریشان ہو کے بیٹھ جاتی ہیں۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، آپ ہمت کریں، کیونکہ اتنی دور دور اگر ہمارا مال جاتا ہے تو آپ بھی دور سے ہم سے مال خرید سکتی ہیں، خود بھی آپ آ سکتے ہیں، رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ ایک مرتبہ بندہ خود آ کے دیکھ کے تسلی کر لیتا ہے، باقی مال بندہ کال پہ منگوا لیتا ہے۔ جتنا مرضی مال آپ منگوائیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو مال جو ہے وہ گارنٹی والا ملے گا۔ انشاءاللہ مال میں کوئی بھی کمی پیشی نہیں ہوگی۔ بعض دفعہ اگر کسی بکل میں کوئی تھوڑا سا نقص اس طرح نکل بھی آئے، پھر ہم اس کو سیٹ کرتے ہیں، سیٹ کر کے ہم پھر پیک کرتے ہیں۔ تو باقی سارا مال آپ کے سامنے ہے ہمارا۔ الحمدللہ یہ جو رمضان المبارک کا سیزن تھا بہت اچھا لگا۔ باقی سب سے پہلی جو ہے ہم بات ہے نا، وہ دوسروں کے کاروبار کے لیے دعا کیا کریں، الحمدللہ کہا کریں، ماشاءاللہ کیا کریں، اپنے کاروبار کے لیے بھی دعا کیا کریں۔ تو یقین مانیں کہ جو دوسروں کے کام کو دیکھ کے، کاروبار کو دیکھ کے الحمدللہ ماشاءاللہ کہے تو انشاءاللہ عز و جل اس کے بھی کاروبار میں خیر و برکت رہتی ہے، اس کی بھی کمائیوں میں خیر و برکت رہتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ حسد سے بچیں، بری نظر سے بچیں، کسی کو بھی اچھا کھاتے کماتے دیکھ کر، اچھا گھر دیکھ کر ماشاءاللہ لازمی کہا کریں، کیونکہ انسان کا ماشاءاللہ کہنا اس کے لیے ہی فائدہ مند ہے۔ اگر ہم کسی کا دیکھ کے رزق، کاروبار، پیسہ، گھر، گاڑی دیکھ کے ماشاءاللہ کہیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اس سے دگنا جو ہے وہ ہمیں بھی نصیب ہوگا، کیونکہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے عطا کرنا ہے۔ اگر ہم کسی کا رزق یا کاروبار دیکھ کے حسد کریں گے تو اس سے ہم جو دوسرا بندہ ہے اس کا رزق کم تو نہیں ہوگا، نہ تو اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کمی آئے گی، بالکل بھی نہیں۔ تو یہ ہوگا کہ ہمارا رزق جو ہے نا، ہمارا کاروبار ہے وہ کم پڑ جائے گا، وہ تنگ پڑ جائے گا۔ ہم نے جو دوسروں کے لیے سوچنا ہے وہی ہمیں ملے گا۔ دوسروں کے لیے اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے اچھا کہیں، بولیں، سوچیں، اور اپنے لیے بھی وہی ملے گا۔ باقی اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، اللہ پاک سب کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، آپ تسلی سے میرے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ آپ کو جس طرح سمجھ آئے، جو میری بہنیں چل کے آ سکتی ہیں جدھر ہمارا یہ کام ہے، تو موسٹ ویلکم آپ سب کے، جو بھی چل کے آئے اور جو اعتماد رکھتی ہیں وہ جیز کیش کے ذریعے ہمیں پیسے جمع کروائیں، اپنا جو ایڈریس وغیرہ ہمیں سینڈ کریں، تو انشاءاللہ اسی ایڈریس پہ ایمانداری کے ساتھ آپ کو مال پہنچ جائے گا۔ یہ 2 باتیں ہیں کہ اس میں کوئی بھی جو ہے نا جو لکا چھپی نہیں ہے کہ جی میں بولوں کہ جی جیز کیش خالی، میں کہہ رہی ہوں خود چل کے بھی آئیں، خود دیکھیں، تسلی کریں، ہم سے بات کریں، اپنا جو کاروبار کا سسٹم ہے جو آغاز کریں۔ دوسری مرتبہ آپ کو گھر بیٹھے مال ملے گا۔ اگر آپ کو اعتماد ہے الحمدللہ مسلمان ہونے کے ناطے، تو آپ گھر بیٹھے ہمیں جیز کیش کروائیں، ہمارا نمبر لیں اور ہم سے مال منگوائیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو با اعتماد جو ہے نا ادھر سے اعتماد والا کام ملے گا اور آپ کو منافع بھی ہوگا۔ الحمدللہ ظاہر ہے ہم منافع کے بنا تھوڑی نہ کام کر رہے ہیں، یا ہمارا کوئی آج کا کام تھوڑی ہے جو چلیں آج کل کا ہے۔ ہمارا یہ جو ادھر جوتوں کا کام ہے نا، یہ ماشاءاللہ بہت پرانا ہے۔ ادھر ہمارے سارے شہر میں جوتوں کا ہی کام ہے، لیکن ہم نے جو خود کا جو شروع کیا ہے وہ الحمدللہ اس کاروبار کو 14-15 سال ہو گئے ہیں کہ ہم اپنا خود کا جو کاروبار ہے نا وہ ہم نے شروع کیا ہے۔ تو یہ چیز ہے کہ یہ کوئی آج کل کا نہیں ہے، یہ 1-2 دن کا نہیں ہے۔ اعتماد رکھیں، بھروسہ رکھیں، تسلی سے
واٹس ایپ پہ رابطہ کریں اور جیز کیش پہ آپ پیسے بھیجیں، اپنا ایڈریس بھیجیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو لازمی آپ کا مال پہنچ جائے گا۔ باقی میری ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا، کمنٹ کر دیجئے گا۔ میری جو بھی بات آپ کو سمجھ آئے اس کا بھی آپ ضرور میرے ساتھ واٹس ایپ پہ ذکر کیجئے گا۔ جو بات آپ کو سمجھ نہیں آئی اس کو بھی آپ واٹس ایپ پہ آئیں، میرے ساتھ کلیئر بات کریں، رابطہ کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ رب العزت آپ سب کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہمیں رزق حلال کھانے اور رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔